बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नादिया पेट्स क्रॉस की जानिब से हुसैन आपकी खिदमत में हाजिर। आज की वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट कबूतर और फाख्ता की खुराक से मुतल्लिक। आज की वीडियो में हम कबूतर और फाख्ता यानी कि पिजन और डफ की फीड के बारे में आपको बताएंगे और इसके साथ साथ ये भी बताएंगे कि इनको फीड की क्या रिक्वायरमेंट्स हैं, इनको किस क्वांटिटी में फीड देनी चाहिए और कब कब फीड देनी चाहिए। और आपको इससे पहले बताता चलें कि फाख्ता और पिजन जो हैं वो बर्ड्स की एक ही फैमिली से ताल्लुक रखते हैं, तो इनकी ज़रूरियात जो फीड की हैं और जो इसकी डाइट टाइमिंग्स हैं वो सब की सब एक जैसी हैं। तो इसलिए हमने इसको एक कैटेगरी में रखा है। यूनिवर्सली जो एक्सेप्टेड इसकी रिक्वायरमेंट्स हैं उसमें इनको ग्रेन्स चाहिए, इनको सीड्स चाहिए, इनको ग्रासेस और ग्रीन्स चाहिए, इनके सब्ज पत्ते वगैरह, इनको फ्रूट्स चाहिए, इंसेक्ट्स चाहिए, स्नेल चाहिए और अर्थवर्म। ये चीज़ें ये बहुत लाइक करते हैं। अब इसकी कंपोजिशन क्या होनी चाहिए? जो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स के मुताबिक 50% आपको सीड या ग्रीन मिक्स इनको देना चाहिए दिन में, और 25% इनको ग्रीन लीव्स, सब्जियां, सब्ज पत्ते वगैरह, और 25% जो है वो फ्रूट कट्स देने चाहिए। साइंटिफिकली अगर मैं आपको सादा तरीके से समझाऊं तो हमें जो एनर्जी की रिक्वायरमेंट्स होती हैं वो 3 चीज़ों में होती हैं। एक, हमें प्रोटीन चाहिए पिजन और डव्स को, जिससे इनके बिल्डअप होगा। बिल्डअप में इनका मसल्स बिल्डअप है, इनका मास बिल्डअप है, यानी कि इनको इतनी रिक्वायर्ड प्रोटीन चाहिए जिससे इसके जो सस्टेनेंस है इनकी बॉडी की वो मेंटेन रहे, बरकरार रहे, और इनकी रिक्वायर्ड ग्रोथ होती रहे। उसके लिए इनको प्रोटीन चाहिए। और प्रोटीन कितनी चाहिए? साइंटिफिकली इनको 12 से 18% प्रोटीन की रिक्वायरमेंट होती है। अब दूसरी चीज जो है वो एम ई से मतलब है मेटाबोलाइजेबल एनर्जी, यानी कि इनको सादा अल्फाज में अगर समझाऊं तो इनको एनर्जी की रिक्वायरमेंट है जिससे ये डेली के अपने बॉडी के फंक्शंस करते हैं, यानी कि ये उससे उड़ते हैं, ये उससे मूवमेंट करते हैं, जो भी हरकत और सकनात हैं वो सारी इस मेटाबोलाइजेबल एनर्जी की मरहून मिन्नत होती हैं, जिसको एब्रीवेटेड फॉर्म में एम कहा जाता है। और तीसरी रिक्वायरमेंट्स हैं इनको विटामिन और मिनरल्स की। विटामिन और मिनरल्स की रिक्वायरमेंट मैं आपको सादा तरीके से ऐसे एक्सप्लेन कर सकता हूं कि जैसे इनको हड्डियों के लिए कैल्शियम चाहिए, लेकिन कैल्शियम तब तक जिस्म में अब्जॉर्ब नहीं होती क्योंकि कैल्शियम जो है वो सैचुरेटेड मिनरल है, यानी कि ये बॉडी के अंदर रहती है, लेकिन ये तब तक बॉडी में अब्जॉर्ब नहीं होती जब तक कि रिक्वायर्ड क्वांटिटी ऑफ विटामिन डी बॉडी को अवेलेबल ना हो। और विटामिन डी में भी जो स्पेसिफिक स्ट्रेन ऑफ विटामिन डी है वो विटामिन D3 इनको चाहिए, और D3 जो है वो सूरज की रोशनी में पाई जाती है। तो ऐसे फार्मर जिनके पास सेटअप ऐसे नहीं है कि जहां पे रिक्वायर्ड क्वांटिटी 7 से 8 घंटे सूरज की शुआएं इनके ऊपर पड़ती हो, तो इनको विटामिन डी की डेफिशिएंसी हो जाती है, जिसको पूरा करने के लिए कैल्शियम के साथ साथ विटामिन D3 भी खुराक में देनी पड़ती है। ये मैंने सर आपको एग्जांपल दी थी। अभी आयरन जो है वो कैल्शियम को जिस्म से बाहर निकाल देता है, और आपने इस सारी चीज़ों को बैलेंस आउट भी करना होता है, क्योंकि कोई मिनरल और विटामिन आप ज़्यादा नहीं दे सकते और ना कोई कम दे सकते हैं। जहाँ तक तल्लक है कि इनको खुराक जो है वो कितनी इनको रिक्वायर्ड होती है, एक जो जोड़ा है उसको 40 ग्राम खुराक की ज़रूरत है एक दिन में। और अगर आप एक बर्ड या एक कबूतर या फाख्ता की बात करें, सिर्फ एक परिंदे की, तो उसको तकरीबन 20 से 28 ग्राम की ज़रूरत है, या जिसको आप 1 औंस भी कह सकते हैं। और इनको फीड आप रिकमेंडेड टाइमिंग जो है वो दिन में 2 दफ़ा है, एक सुबह के टाइम और एक दोपहर के टाइम इनको फीड देनी चाहिए। और इसके अलावा आप इनकी फीड उठा लें तो ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि उसकी अगर आप फीड हर वक्त रखेंगे तो उससे इनकी भूख मर जाएगी और ये वीक हो जाएंगे। फीड के साथ साथ जैसे मैंने आपको शुरू में बताया कि आपने इनको ग्रीन लीव्स और फ्रूट्स भी देने हैं, तो वो उसी क्वांटिटी में कंपनसेट हो जाते हैं। अभी जहां तक इनकी स्नैक्स का तल्लक है, स्नैक्स में सबसे ज्यादा जो पॉपुलर, जो इनकी हार्ट फेवरेट स्नैक्स हैं, उसमें पॉपकॉर्न आप इनको दे सकते हैं ऑफ एंड ऑन, जब आपने इनके साथ खेलना है, जब आपने इनको ट्रेंड करना है, या आप इनसे कोई काम लेना चाहते हैं, तो पॉपकॉर्न और रोटी, ब्रेड, डबल रोटी या रोटी के टुकड़े, ये सबसे अच्छे स्नैक्स इनके, सबसे सेफ स्नैक्स इनके लिए तस्वर
کیے جاتے ہیں. 12 MJ مالیکیول جول 1 kg کے حساب سے ان کو میٹابولائزیبل انرجی کی ریکوائرمنٹ ہے. اور اس کے علاوہ آپ کو 2 چیزیں بتاتے چلیں کہ ایک جس کو انگلش میں گرٹ کہتے ہیں اور اس کو اردو میں اب گردہ بھی کہا جا سکتا ہے. اس میں 2 تھیریز پائی جاتی ہیں. ایک تھیری یہ ہے کہ ان کو خوراک میں گردہ ڈال کے دینا چاہیے کیونکہ ان کا جو ڈائجسٹو سسٹم ہے وہ ایک اسپیسیفک ہے, اس کو ڈائجیشن کے لیے یہ گردہ جو ہے وہ مددگار ثابت ہوتا ہے. اور دوسری تھیری جو ہے وہ اس سے الٹ ہے اور اس کے مطابق اس میں گردہ نہیں ڈالنا چاہیے. اور یہ دونوں تھیری جو ہیں گردے سے متعلق یا گرٹ سے متعلق یہ سائنٹیفکلی انٹرنیشنل سٹینڈرڈز کے مطابق ہیں. تو اس میں ہم نے جو فیڈ تیار کی ہے جس کے اندر جو پروٹین, میٹابولائزیبل انرجی اور منرلز اور وائٹامنس کا جو امتزاج ہے جو کہ پیجن اور ڈف کو چاہیے ہوتا ہے, ان ساری چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے نادیا پیٹس کراس نے اس کو فورٹیفائڈ فیڈ کہا جاتا ہے. یعنی کہ ہم نے اس میں نیچرل گرین یوز کیے ہیں جس میں ہم نے اس کے اندر باجرہ جو ہے وہ 55% استعمال کیا ہے, جو 15% استعمال کی ہے, جوار 10% استعمال کی ہے, مکئی دلیا 10% ہے, گندم جو ہے وہ 5% ہے, دھان یا چونا یا جس کو پیڈی رائس کہتے ہیں وہ 5% ہے, اور FXJ اس کا پروڈکٹ کوڈ ہے اور 99 روپیز اس کی ریٹیل پرائس ہے. ابھی یہ تو نیچرل گرین ہم نے استعمال کیے اور اس کو ہم نے پھر سپلیمنٹڈ کیا. یہ نیچرل گرین ہم نے اس امتزاج سے ڈالے کہ جو پروٹین جتنی ریکوائرڈ چاہیے, جتنی میٹابولائزیبل انرجی ME چاہیے اور جتنے منرلز اور وائٹامنس چاہیے, پھر ہم نے اس کو فورٹیفائڈ کیا. فورٹیفائڈ سے مراد یہ ہے کہ اس کے اندر ہم نے ایک خاص تناسب کے ساتھ منرلز اور وائٹامنز اس کے اندر بوسٹڈ فارم میں, سپلیمنٹڈ فارم میں ایڈ کیے ہیں جو کہ آپ کے پرندے کو ریکوائرڈ کوانٹٹی جو ہے وہ منرلز کی اور وائٹامنس کی وہ پرووائڈ کرتی ہے. اور پھر ہم نے اس کے اندر سوہانجنا یا جس کو انگلش میں مورنگا, اس کا لیف پاؤڈر, پتوں کا پاؤڈر خالص فارم میں وہ استعمال کیا ہے. وہ بیماریوں سے بچاتا ہے, وہ فرٹیلیٹی میں انہانس کرتا ہے. پھر اس کے اندر فرٹیلیٹی کو انہانس کرنے کے لیے زنک اور وائٹامن ای کا بڑا اسپیسیفک اور انٹرنیشنل سٹینڈرڈز کے مطابق وہ اس کو ایڈیشن کیا ہے. اس کے اندر ہم نے جتنا بھی کچھ اس کو جو فورٹیفائڈ کیا ہے وہ ہم نے اس کے اوپر سپرنکلز کر کے گرینز کے اوپر کیا ہے, اور اس میں سے کچھ پاؤڈر جو ہے وہ جھڑ کے ایک گرد کی آپ کو خاکی سے رنگ کا آپ کو پیکٹ میں الگ سے نظر آئے گا. آپ سے التماس ہے کہ اس کو آپ نے قطع نہیں پھینکنا, اس کو آپ نے پانی میں ملا کے انہی پرندوں کو لازمی پلانا ہے. جتنا بھی پاؤڈر بچ جائے وہ آپ ڈیلی اس پہ پانی میں تھوڑا تھوڑا ڈال کے ان کو پلاتے رہیں. اویلیبل کہاں سے ہوگا؟ اویلیبل کے لیے یہ جیسے میں آپ ویڈیو میں دیکھ لیں, آپ nadiapetscross.com پہ جائیں, گوگل کریں, اس سے ہماری ویب سائٹ کھل جائے گی. ویب سائٹ پہ آپ دیکھیں یہ کیٹیگریز ہیں, اس میں ساری جو مین پروڈکٹس کیٹیگریز آپ اسکرین پہ دیکھ سکتے ہیں وہ ساری آپ کو نظر آ رہی ہیں. آپ نیچے چلے جائیں, نیچے 3 آپ کو آئٹمز نظر آئیں گے آپ کے موبائل کے اوپر ایون کے, جس میں ہمارا جو فیڈ کیلکولیٹر ہے, ہر پرندے اور جانور کی جو بریڈ کے حساب سے اس کا فیڈ کو کیلکولیٹ کر سکتے ہیں کہ ڈیلی, ویکلی, منتھلی, سال کی کیا کیا ریکوائرمنٹس ہیں, کتنے مقدار میں فیڈ چاہیے, کون سی فیڈ چاہیے. پھر اس کے ساتھ ساتھ یہ ہیچنگ ڈیٹا ہے جس میں ان کے جتنے ہیچنگ کے لیے جو ریکوائرمنٹس چاہیے, جتنے ٹمپریچر, ہیومیڈیٹی چاہیے, ہر بریڈ اور اینیمل کے متعلق میں انٹر کرنا ہے اپنی بریڈ کا نام, اور سارا ڈیٹا آپ کے سامنے آٹومیٹکلی آ جائے گا. لکھا ہے آور سٹورز. یہ آور سٹورز یہ ڈسٹریبیوٹرز اور ہمارے سٹور کی لوکیشن ہے. یہ آپ اس کو کلک کریں گے تو لیفٹ سائڈ پہ یہ ساری آپ کو تفصیل آ جائے گی. جیسے آپ دیکھ سکتے ہیں بہاولپور, ملتان, لاہور, کراچی, پشاور, کوئٹہ, سوابی, ناروال, یہ سارے. ابھی جیسے میں آپ کو ایگزامپل کے لیے آپ کو یہ بہاولپور کلک کروں گا تو بہاولپور کلک کیا, اب تھوڑا نیچے آئے, اب یہاں پہ اس کا گوگل میپ کی پن بھی آ جائے گی اگر آپ ڈیسک ٹاپ ورژن یوز کر رہے ہیں, اور ساتھ ہی اس کا ایڈریس بھی آ جائے گا اور ساتھ ہی کانٹیکٹ نمبر بھی آ جائے گا. اسی طرح باقی سٹیز کا بھی, جیسے میں ابھی لاہور کو کلک کروں گا, لاہور کو کلک کیا اور یہ لاہور کا کانا 9 جو ہمارا ہیڈ آفس ہے اس کا ایڈریس آ گیا, چاند پلازا, اڈا ننگر چوک,
اور یہ گوگل پن لگی ہوئی ہے، آپ گوگل پن کی مدد سے وہاں پہ اسٹیٹ اپنے موبائل کی نیویگیشن سے بھی پہنچ سکتے ہیں. یہ پشاور کا ملک ناصر صاحب ہیں، اسی طرح نارووال کا عثمان صاحب ہیں. اس طرح آپ کو جتنے بھی ہمارے ڈسٹریبیوٹر ایڈ ہوتے جا رہے ہیں ہم یہاں پہ اس کو ایڈ کرتے جائیں گے. آپ وہاں پہ اپنے ریکوائرڈ ایریا کے مطابق وہ اپنا لوکیٹ سٹور بھی اور ڈسٹریبیوٹر بھی لوکیٹ کر سکتے ہیں. آپ کو ایک وضاحت دیتے چلے کہ ہم نے اس میں گرٹ یا گردے کو شامل نہیں کیا. اگر آپ اس تھیوری پہ بلیو کرتے ہیں تو آپ ہلکا سا گردہ جو ہے وہ 0.15 اونس پر ڈے کے ساتھ. ڈسکرپشن کے اندر آپ پیجن اور ڈف سے متعلق جتنی بھی معلوماتی ویڈیوز ہیں جس پہ اس کا بریڈنگ پلان ہے، اس کی کیجی سائز، اس کی ہیلتھ، اس کی ڈیزیزز، ہر ایک پہ ویڈیوز بنی ہوئی ہے. ڈسکرپشن پہ ہم نے پلے لسٹ کی لنک دیا ہے، آپ وہاں سے جو بھی پیجن اور ڈف سے متعلق معلومات لینا چاہتے ہیں آپ اس لنک کو کلک کر کے ہمارے ویڈیو سیکشن پہ جا کے اس کو دیکھ سکتے ہیں. اس کے علاوہ ہم نے ڈسٹریبیوشن پورے پاکستان کے لیے آفر کی ہوئی ہے، اور وہ بھی اگر آپ لینے میں انٹرسٹڈ ہیں تو ہم طریقہ کار ڈسکرپشن پہ دے رہے ہیں، آپ اس طریقہ کار پہ عمل کرتے ہوئے فوراً اس کو اپلائی کر سکتے ہیں. اور ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ. اس کے ساتھ ہی اگلی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں جلد حاضر ہوں گے.